जवाबात किताब इस्लाम पर 40 एतराज़ात के अक़ली और नकली जवाबात, जिसमें आज हम 2 सवालात और उसके जवाबात जो हैं इंशाअल्लाह करेंगे। इस्लाम पर जो एतराज़ात किए जाते हैं वो दरअसल नए नहीं होते। सदियों से ये एतराज़ किए जाते रहे हैं और इनके मुकम्मल जवाबात जो है वो भी मौजूद हैं। सदियों से ये सवालात और इनके जवाबात मौजूद हैं, लेकिन मुस्तशरिकीन और वो लोग जो कि इस्लाम के दरपे हैं, उन्हीं सवालों को मुख्तलिफ पैराए में, मुख्तलिफ औकात में सामने लाते हैं। उसकी 2 वजूहात कही जा सकती हैं। एक तो ये कि उनको इस बात का डर है कि उनके इलाके में इस्लाम की हक़ानियत जो है वो वाज़े न हो, और दूसरी ये है कि मुसलमान जो कि इस्लाम की तालीमात से दूर होता चला जाता है, वो उनके इस जाल में ट्रैप हो जाए और वो इस्लाम की हक़ानियत को खो दे और अपनी अहमियत का अंदाज़ा न करे। उन्हीं सवालात के सिलसिले में ये एक बड़ा आम सा सवाल है कि इस्लाम एक आदमी को एक से ज़्यादा बीवियां रखने की इजाज़त क्यों देता है, या इस्लाम में मर्द की मुतअद्दिद शादियों की क्यों इजाज़त है। ये एतराज़ है जो किया जाता है। कसीर अज़वाजी या तअद्दुद अज़वाज से मुराद शादी का ऐसा निज़ाम है जिसमें एक शख्स एक से ज़्यादा शरीके ज़िंदगी रख सकता है। कसीर अज़वाजी 2 किस्म की है। कसीर अज़वाजी ज़नाना, जिसमें एक मर्द एक से ज़्यादा औरतों से शादी कर सकता है। नंबर 2, कसीर अज़वाजी मर्दाना, जिसमें एक औरत एक से ज़्यादा शौहर रख सकती है। इस्लाम में महदूद हद तक ज़्यादा बीवियां रखने की इजाज़त है, जबकि एक औरत को एक से ज़्यादा शौहर रखने की इजाज़त नहीं है। इससे पहले कि इस्लाम की तालीमात को वाज़ेह किया जाए, आप देखिए कि दीगर मज़ाहिब में इस सिलसिले में क्या तालीमात पाई जाती है। दीगर जो किताबें हैं, जो मज़ाहिब हैं, उसमें अज़वाज के तादाद के बारे में कोई पैमाना मुकर्रर नहीं है। इस्लाम ने बाज़ शर्तों के साथ 4 तक बीवियां रखने की एक मुसलमान मर्द को इजाज़त दी है। कुरान करीम दुनिया की वो वाहिद मज़हबी किताब है जिसमें तहरीर है कि सिर्फ एक से शादी करो। यानी कुरान करीम में ये तहरीर है कि एक शादी करना जरूरी है, और अगर एक से ज्यादा शादियां करनी पड़े तो वो इस्तिस्नाई कैफियत है। कितने लोग हैं आप में से जिनकी 2 या 2 से ज्यादा शादियां होंगी? यही परसेंटेज है। इस्लाम ने कुरान के अंदर ये तहरीर कर दिया अल्लाह ने कि एक बीवी जो है उसकी तुम्हें इजाजत है, सिर्फ एक शादी करो। इस्तिस्नाई तौर पर कुरान ने कहा 2, 3 और 4 से कर सकते हो, लेकिन उसकी कोई तफसील है, उसके कोई कवायद है, उसके कोई इंतजामात हैं। उसमें मर्द को झगड़ा गया है, ना कि मर्द को आजाद छोड़ दिया गया है। मर्द पर इतनी बड़ी जिम्मेदारी डाली गई है कि शादी की सूरत में कि वो उसके नान नफके का जिम्मेदार है, उसकी औरत की नफ्सियात को समझने का जिम्मेदार है, उसकी रग़बतों को पूरा करने का जिम्मेदार है। जबकि दीगर जो कुतुब है या अदियान है उसके अंदर ये तफसीलात मौजूद नहीं है। किसी दूसरे मज़हबी किताब में ये हिदायत नहीं की गई है कि सिर्फ एक बीवी रखो, चाहे हिंदुओं की वेद हो, रामायण, महाभारत या गीता हो, या यहूदियों की तलमूद हो, या ईसाइयों की बाइबल हो। इन किताबों के मुताबिक
ایک آدمی جتنی چاہے شادیاں کر سکتا ہے، اور الزام کس پر ہے؟ ان پر نہیں ہے، الزام اس حق پر ہے جو کہ اسلام کی صورت میں ہمیں حاصل ہے، اس کے اوپر ہی گاہے بگاہے بڑی جو ہے وہ سازش کے تحت یہ باتیں ہم مسلمانوں کے درمیان پھیلائی جاتی ہیں، جبکہ دیگر مذاہب کے اندر ازواج کی کھلی چھٹی جو ہے وہ دی جاتی رہی ہے، اور جو اس وقت یہود اور نصارہ کے اندر تعدد ازواج کے لیے وہ قانون بنایا گیا ہے، وہ حالیہ قانون ہے، وہ کچھ عرصہ پہلے بنایا گیا ہے، اس سے پہلے یا آج تک ان کی کتاب کے اندر اس قسم کی تعلیمات جو ہے پائی نہیں جاتی۔ شروع میں عیسائی مردوں کو اجازت تھی کہ وہ جتنی چاہیں بیویاں رکھ سکتے ہیں، کیونکہ بائبل میں بیویوں کی تعداد کے بارے میں کوئی پابندی نہیں ہے۔ یہ تو محض چند صدیوں پہلے ہوا کہ چرچ نے بیویوں کی تعداد محدود کر کے ایک کر دی ہے۔ اسی طرح یہودیت میں بھی ایک سے زیادہ بیویاں رکھنے کی اجازت ہے۔ یہودیوں کے تلمودی قانون کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام کی 3 بیویاں تھیں، حضرت سلیمان علیہ السلام کی سینکڑوں بیویاں تھیں، اور جب ربی گرشوم بن یہودا نے ایک فرمان کے ذریعے سے زیادہ شادیوں پر پابندی لگا دی تھی، تو مسلمان ممالک میں رہنے والے یہودیوں نے 1950 تک اس پر عمل درآمد جو ہے زیادہ شادی کرنے پر انہوں نے عمل درآمد جاری رکھا۔ 1950 کو گئے وہ کتنا عرصہ ہو گیا؟ یہ 64 ایئرز ہو گئے۔ اسی طرح سے بھارتی مردم شماری جو کہ 1975 میں کی گئی، اس میں یہ سامنے آیا کہ ہندوؤں نے مسلمانوں کی نسبت سے زیادہ شادیاں کی تھی۔ الزام کن پر ہے؟ مسلمانوں پر ہے، اور عمل کن کا ہے؟ وہ باقی سب کا ہے۔ تو لکھتے ہیں کہ 1975 میں جو رپورٹ شائع ہوئی اس کے صفحہ نمبر 66 اور 67 میں بتایا گیا ہے کہ 1961 سے لے کے 1991 تک کے دوران ایک سے زیادہ شادیوں کے لیے ہندوؤں کا تناسب 5.06 تھا، جبکہ اسی عرصے میں مسلمانوں کی یہ جو ریشو تھا 4.31 تھا، یعنی وہ تقریباً 1.5% سے زیادہ ہندو جو تھے وہ مسلمانوں سے زیادہ شادیاں کرتے تھے۔ 1954 میں جب بھارت میں شادی کا قانون یعنی میرج ایکٹ پاس کیا گیا تو ہندوؤں کے لیے ایک سے زیادہ بیویاں رکھنا غیر قانونی قرار پایا، لیکن ہندوؤں کی کتاب میں اس قسم کا کوئی بھی ایکٹ موجود نہیں ہے، تحریر موجود نہیں ہے۔ اب ہم جائزہ لیتے ہیں کہ اسلام ایک سے زیادہ بیویوں کی اجازت کیوں دیتا ہے۔ جیسے کہ کہا گیا پہلے بھی کہ دنیا کے اندر یہ واحد اللہ کی کتاب ہے جو صرف ایک شادی کرو کہتی ہے۔ قرآن کریم سورہ نساء میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَىٰ وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً، ترجمہ یہ ہے تم ان عورتوں سے شادی کرو جو تمہیں اچھی لگے، 2 3 4 عورتوں سے، لیکن اگر تم کو اس کا خوف ہو کہ تم ان کے ساتھ انصاف نہ کر سکو گے تو صرف ایک سے نکاح کرو۔ شرط ہے، انصاف کی شرط ہے۔ اسی لیے قرآن کریم نے ایک جگہ فرمایا سورہ نساء کی آیت نمبر 129 میں کہا گیا وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ، تم عورتوں کے درمیان انصاف نہ کر سکو گے، عموماً یہ ہوگا۔ لہذا اس میں احتیاط کس میں ہے کہ بلا ضرورت تعدد ازواج کو اختیار نہ کیا جائے۔ لیکن معاشرے میں بہت ساری ایسی ضرورتیں ہیں جو کہ ابھی ہمارے سامنے آئیں گی کہ جو اس بات پر اباحت ہی نہیں بلکہ مجبور کر دے گی۔ ایک وقت آئے گا کہ ایک سے زیادہ شادیاں کرنا سب کے لیے مجبوری ہو جائے گا، وگرنہ عورتوں کی تعداد اتنی زیادہ ہوتی چلی جا رہی ہے کہ اگر ان کو حصار زوجیت میں نہ لیا گیا تو پھر ایسا ادھم مچے گا
اور ایسا جو ہے وہ بے حیائی کا طوفان بپا ہوگا کہ جس کو یہ ماڈرنزم والے کبھی بھی روک نہیں سکتے. اگر یہ رک سکتا ہے تو اسلامی تعلیمات کے تحت جو ہے اس کو روکا جا سکتا ہے. اس کو محدود کر کے ذمہ داریاں ڈال کر ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ ان کو جل کر کے اس بات کو اسلام نے اس کی اجازت جو ہے وہ دی ہے